بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم۔ السلام علیکم ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتانے جا رہے ہیں کہ جس کی برکت سے انشاءاللہ العزیز اگر کوئی مشکل پیش آتی ہے آپ کو، تو اس عمل کی وجہ سے، اس عمل کی برکت سے وہ مشکل فوراً ختم ہو جائے گی۔ ایسے افراد جو اس چینل پہ نئے آئے ہیں، وہ نیچے بٹن دبا کر ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ ہماری خصوصی دعاؤں میں شامل ہو سکیں۔ ناظرین، مشکل کا آنا یہ ہر کسی کے ساتھ جو ہے یہ چیز ہوتی ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ خوشحال ہے اور اس کے پاس سب کچھ ہے، اسباب ہیں، مال و دولت ہے، اور اس کو کوئی مشکل پیش نہیں آ سکتی۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ مشکل تو کسی بھی وقت کسی بھی شخص کو پیش آ سکتی ہے۔ تو یہ جو آج کا وظیفہ ہے، یہ مشکل کے حل کا بہترین ایک عمل ہے، اور اس عمل کو جس نے یہ شیئر کیا ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ اس عمل کی برکت سے ہم مشکل سے فوراً نکل جاتے ہیں۔ جب بھی کوئی مشکل پیش آتی ہے تو ہم سب گھر والے اس وظیفہ کو اس طریقہ سے پڑھتے ہیں، تو فوراً ہماری مشکل جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور ہمارا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کون سا وہ طریقہ ہے، یہ بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، اس کا اہتمام کریں، اور اپنے معاملات جو ہیں وہ درست رکھیں، تاکہ آپ جو بھی وظیفہ کریں اس کا فوری اثر ہو، اور اس میں وہ پاور ہو، وہ روحانیت آ جائے، وہ کرنٹ آ جائے جو آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا کام فوری ہو۔ تو اس کے لیے 5 وقت کی نماز کی پابندی انتہائی ضروری ہے۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ آپ نے ناظرین یہ کرنا ہے کہ جب بھی کوئی مشکل پیش آئے، جب ایک دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، سب گھر والوں نے، سب گھر والوں نے ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور اس وظیفہ کو آپ نے سارا دن پڑھنا ہے، سب گھر والوں نے پڑھنا ہے۔ 2 افراد ہیں، 3 یا 4 یا 5 ہیں، جتنے بھی افراد ہیں، سب نے اس عمل کو کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ اگر کوئی، اگر خواتین ہیں تو وہ، اگر ان کے خاص ڈیز ہیں تو ان میں بھی یہ عمل وہ کر سکتی ہیں۔ حسبُ اللہ و نعم الوکیل، یا وارث یا نصیر۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یا وارث یا نصیر۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یا وارث یا نصیر۔ اس عمل کو سارا دن کرنا ہے، اور سب نے اس ترتیب سے اس کو پڑھتے رہنا ہے، اور ساتھ ساتھ اس مشکل کا جو ہے وہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ ہماری فلاں مشکل حل ہو جائے۔ تو ناظرین، انشاءاللہ العزیز آپ چند دنوں میں ہی دیکھیں گے کہ اس کا جو ہے رزلٹ بہت ہی بہترین رزلٹ ہے اس کا۔ جس نے یہ اس کو شیئر کیا ہے، اس نے اپنا ذاتی تجربہ جو ہے وہ ساتھ بیان کیا ہے کہ ہم سب گھر والے اس کو پڑھتے ہیں اور ہماری مشکل فوراً حل ہو جاتی ہے۔ امید ہے آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کو لائک بھی کریں اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔